وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا وقال تبارك وتعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقال عليه الصلاة والسلام مثل المؤمن كجسد واحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى صدق اللہ و رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم. تمام قسم کی تعریفیں و بڑائی و بزرگی اللہ رب العزت کے لیے ہے جو مالک ارض و سما ہے, خالق کائنات ہے, رب العالمین ہے. اور درود و سلام ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا. اور میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دست بہ دعا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے اسی طرح ہمیں جنت الفردوس میں جمع کرے. اور میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی تمام مسلمانوں کے حالات کو درست کرے اور جتنے بھی مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کریں, دشمنوں کی دشمنی کو ختم کریں, معتدین کی عداوت کو ختم کریں, اور ظالمین کو اللہ سبحانہ وتعالی ایسی عبرتناک سزا دیں جو ساری دنیا کے لیے عبرت بن کر رہ جائے. عزیز ساتھیو, بزرگوں, ماؤں, بہنوں اور خواتین اسلام, حالات حاضرہ پر جب کوئی بھی سنجیدہ مومن ان پر نظر ڈالتا ہے تو اسے سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث یاد آتی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یوشک الامم ان تداعا علیکم کما تداعا الاکلۃ الی قصعتها. ان قریب, قیامت کے قریب, قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ امت مسلمہ پر ساری امتیں ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. اتنے میں ایک صحابی نے سوال کر لیا, کہا امن قلت نحن یا رسول اللہ, یہ ایسی صورت اس لیے بنے گی یا رسول اللہ کہ ہم کم ہوں گے, ہماری تعداد کم ہوگی, یعنی یہ ساری امتیں ہم پر اس لیے ٹوٹ پڑیں گی کیونکہ ہم کم تعداد میں ہوں گے. یہ صحابی کا سوال رہا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کے اس سوال میں جواب یہ دیا, کہا کہ لا, کہا لا نہیں, یومئذ انتم کثیر, وہ دن ہوگا جب تمہاری تعداد بہت بڑی ہوگی, تم کچھ گنتی کے چند افراد پر مشتمل نہیں ہوگے. تمہاری تو تعداد بہت بڑی ہوگی, بہت نمبرز میں ہوں گے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لیکن ہوگا یہ کہ وَلَيَنْزِعَنَّ اللَّهَ مِن صُدُورِكُمْ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ وَلَيَنْزِعَنَّ اللَّهَ مِن صُدُورِهِمْ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ وَيَقْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنَ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ معاملہ یہ ہوگا
کہ اللہ سبحانہ و تعالی تمہارے دل میں ان کا ڈر ڈال دے گا اور ان کے دل میں تمہارا رعب و دبدبہ ختم ہو جائے گا اور تمہارے دل میں وہن جیسا ایک کیڑ لگ جائے گا، وہن کا زنگ تمہارے دلوں میں چڑھ جائے گا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ وہن کسے کہتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت، یہ دو چیزیں اگر تمہارے اندر آ جائیں تو تم پر ساری امتیں ٹوٹ پڑے گی، جیسے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں، کوئی کچھ نکالتا ہے، کوئی کچھ کترتا ہے، کوئی کچھ توڑتا ہے، کوئی کچھ نگلتا ہے، تو دسترخوان کے ساتھ جو لوگ بھوکے ہوتے ہیں، جو حشر کرتے ہیں دسترخوان کا، یہی حشر تمہارے ساتھ کیا جائے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دختی رگ پر اگلی رکھے بتا دیا کہ تم پر مصیبتیں آنے کی وجہ یہ نہیں کہ قومیں طاقتور بن جاتی ہیں، تم پر مصائب و آلام کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں وہ اس لیے نہیں کہ دوسرے لوگ زیادہ ہدایت پر آگئے ہوں گے، زیادہ راہ راست بن گئے ہوں گے، زیادہ سچائی ان کے اندر پیدا ہو گئی ہوگی، بلکہ وہ اس لیے کہ تمہارے اندر کمزوری ہوگی تو کمزور طاقتور نظر آئیں گے، تمہارے اندر دنیا سے لگاؤ پیدا ہو جائے گا تو جن لوگوں نے دنیا ہی کو اپنا سب کچھ سمجھا وہ تم سے زیادہ طاقتور نظر آئیں گے، تمہارے اندر موت سے ڈر پیدا ہو جائے تو جن لوگوں نے حقیقی معنی میں موت کو اپنا ایک بہت بڑا دشمن سمجھ کر اس دنیا کی زندگی کو ہمیشہ ہی سمجھا ہے وہ تم پر زیادہ فوقیت اور زیادہ طاقتور نظر آئیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے بہترین نسخہ کب کا سنا دیا؟ حالات حاضرہ پر نظر ڈالتے ہیں تو یہ حدیث ہمارے سامنے آتی ہے۔ ایک طرف دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو عالمی سطح پر انہیں تختی مشق بنایا جاتا ہے، عراق کے اندر، افغانستان کے اندر، سیریا کے اندر، جتنا بھی عالم اسلام ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو تختی مشق بنایا گیا اور بہت بڑی تعداد میں انہیں موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، اور ہندوستان کے اندر ہم ایسی حالات دیکھ رہے ہیں جو اس سے پہلے کبھی نہیں تھی۔ مجھے یہاں پر ایک مشہور انالیسسٹ کی بات یاد آ رہی ہے جس کا نام تھا گریگوری سٹینسٹن۔ اس نے یہ اصل میں ساری دنیا کے جینوسائڈ کو فالو کرنے کے لیے جو ادارہ بنایا گیا اس کا یہ ہیڈ ہے۔ جینوسائڈ کہتے ہیں عزیز ساتھیو نسل کشی، یعنی کسی بھی نسل کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینکنا، اسی کو جینوسائڈ کہتے ہیں۔ یہ قتل عام سے اس کا معنی کچھ اور ہوتا ہے، قتل عام میں لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے، لیکن جینوسائڈ میں چن چن کر، گن گن کر ان کی نسل کو پوچھ پوچھ کے انہیں جڑ سے اکھاڑا جاتا ہے، اسے کہتے ہیں جینوسائڈ۔ جب دنیا میں روانڈا ایک افریقہ کے اندر ملک ہے، وہاں پر 1995 میں 1995 میں ایک بھیانک جینوسائڈ ہوا، وہاں کی ایک نسل نے دوسری نسل کو بالکل ختم ہی کر دیا تھا، کوئی اس میں بچا ہی نہیں، گنتی کے چند لوگ بچ گئے جنہوں نے دوسری نسل کو بڑا مان لیا تو انہوں نے اس نسل کو چھوڑ دیا، تو ان کی بڑی تعداد چند دنوں میں ہزاروں کی تعداد کا قتل عام ہوا۔ تو جیسے ہی واقعہ پیش آیا دنیا کے سارے عقل مندوں نے جمع ہو کے ایک ادارہ قائم کیا جس کا نام جینوسائڈ کو فالو کرنے کے لیے، اسے روکنے کے لیے جو بھی کچھ کرنا چاہیے اس کے اقدامات اٹھانے کے لیے اس ادارے کو قائم کیا گیا۔ تو اس ادارے کا جو بڑا ہے جس کا نام گریگوری سٹینسٹن ہے، اس نے 2018 میں بتایا کہ ہندوستان میں عنقریب ایک جینوسائڈ ہونے والا ہے۔ جینوسائڈ یعنی نسل کشی، پوری کی پوری نسل کو ختم کرنا، ان میں سے کسی بھی کو نہ چھوڑنا، کوئی مائی کلال بچ نہ پائے، اسے کہتے ہیں جینوسائڈ۔ تو جینوسائڈ یہ ہندوستان میں ہونے والا ہے، اس نے 2018 میں لکھا تھا، اور اس نے یہ کہا کہ جینوسائڈ اگر کسی بھی ملک میں کروانا ہوتا ہے تو اس کے 10 مرحلے ہوتے ہیں، 10 مرحلوں کے بعد ہوتا یہ ہے کہ ایک نسل جس کے پاس طاقت ہوتی ہے، جو تعداد میں بڑے ہوتے ہیں، جن کے پاس اپنی نسل کی بڑھوتری کا دعویٰ ہوتا ہے، یہ نسل سر اٹھاتی ہے، اور اس کے بعد کم تعداد کی نسل جس کے پاس طاقت نہیں،
جو مجبور ہوتی ہے اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں اور انہیں جڑ سے وہ اکھاڑ دیتے ہیں۔ تو یہ جینوسائڈ ہے، اس کا یہ جو سردار ہے اس نے کہا کہ ہندوستان میں جینوسائڈ کے جو 10 مراحل ہوتے ہیں اس میں سے 8 مراحل ہندوستان نے طے کر لیے، باقی کے صرف 2 مراحل باقی ہیں، اس کے بعد یہاں پر ایک نسل کشی ہونے والی ہے۔ یہ اس کی پیشن گوئی تھی، یہ اس کا کیلکولیشن تھا۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ ایسا کچھ نہ ہو، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ایسی کوئی چیز پیش نہ آئے۔ لیکن عزیز ساتھیو، بندے عاقل کو، عقل مند بندے کو اشاروں سے باتیں سمجھ میں آتی ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر مسلمان یا پھر آپ کسی دوسرے مذہب کے ہیں پوچھا جاتا ہے اور اس کے بعد اس آدمی کو مارا جاتا ہے۔ کوئی ایک جاہل ٹرین میں چڑھتا ہے اور مسلمانوں کو پوچھتا ہے کہ تم مسلمان ہو کہ کیا ہو، جب انہوں نے کہا کہ ہم مسلمان ہیں تو اس نے دھڑلے سے تینوں پر گولیاں چلائی اور تینوں کے تین موت کے ڈھیر ہو گئے۔ اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ گولی چلانے والا آدمی، اس کی ذہنی سنتولن ٹھیک نہیں تھی، ذہنی توازن اس نے کھو دیا، اور اس کے بعد اسے ریلیز کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ عزیز ساتھیو، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک مسجد کو شہید کر دیا جاتا ہے اور ایک امام کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ ایک پروسیشن کے نام پر جب لوگ بڑی تعداد میں جمع ہوئے تو ان پر حملہ ہوا، ابھی یقین نہیں ہوا کہ کس نے حملہ کیا، کس وجہ سے حملہ کیا، حملہ کرنے والوں کا کیا مذہب تھا، حملہ کرنے والوں کا کیا دین تھا۔ پتھراؤ جن لوگوں نے کیا، جن لوگوں نے گولیاں چلائی، کوئی پوچھ تاچھ نہیں، سیدھے سیدھے مسلمان محلوں پر حملے شروع ہو گئے، مسلمانوں کی مسجدوں پر حملے شروع ہو گئے۔ ہریانہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ وہاں پر مسلمانوں کو مار کر بھگایا جا رہا ہے، غریب مسلمانوں کے علاقوں میں جا کر کہتے ہیں کہ کل تمہیں یہاں سے اپنی بوریا بسر اٹھانا ہے ورنہ پورے کا پورا علاقہ ہم جلا دیں گے۔ یہ کھلم کھلا دھمکی دی جا رہی ہے، کھلم کھلا میڈیا میں کہا جا رہا ہے کہ ایسے ہی کرنا چاہیے، اور پوری کی پوری میڈیا مل کر اتنا بڑا ظلم، اتنا بڑا بے انصافی والا حرکت، اسے دیکھ کر پورا میڈیا چپ چاپ، جن پر ظلم ہوا ان پر اور ظلم کر رہا ہے۔ اللہ المستعان، ایک کیسا زمانہ آ گیا ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، بد بدا رہے ہیں، اور دشمنوں نے مسلمانوں میں کوئی فرق نہیں کیا۔ دشمنوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ وہابی ہیں کہ کبابی ہیں، یہ فلان جماعت کا ہے کہ فلان جماعت کا ہے، اس نے سب مسلمانوں کو ایک کارنر میں کر دیا۔ جیسے ہی وہ مسلمان کا نام لیتا ہے وہ اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں، اس کے خون کے پیاسے ہو جاتے ہیں۔ عزیز ساتھیوں، یہ حالات آپ جانتے ہیں، آپ کو میں کیا تفصیل بتاؤں، آپ مجھ سے زیادہ تفصیل جانتے ہیں، لیکن ان حالات میں ایسے لوگ، ان پر بڑی میں کہوں گا کہ رحم آتا ہے کہ سبحان اللہ، ان کے گال میں جو نہیں رینگتے، یہ تو ایسے سمجھے ہوئے ہیں کہ میں میری بستی میں چین و سکون سے ہوں تو ساری دنیا چین و سکون سے ہے۔ انہیں تو صرف اپنی پڑی ہوتی ہے، کوئی مسلمان مرے یا جیے، کوئی مسجد توڑے یا پھر توڑی نہیں جائے، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایسے بدبختوں کی وجہ سے امت میں پریشانی آتی ہے، ایسے بدبخت جنہیں دین سے، اسلام سے، مسلمانوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، یہ اصل میں آستین کے سام ثابت ہوتے ہیں۔ ایسے موقع پر ہر بندے مومن کو تڑپنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا، مثل المؤمن كمثل الجسد الواحد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں مومنین کی مثال تو ایسی ہے، مومنین کی مثال تو ایسی ہے کہ گویا کہ وہ ایک جسم ہیں، جیسے ایک جسم میں سر جڑا ہوا ہے، ایک جسم میں ہاتھ لگے ہوئے ہیں، پیر لگے ہوئے ہیں، اور ایک جسم میں جتنے بھی اعضا ہیں وہ سب اسی جسم کا حصہ ہے، اور کوئی بھی ایک حصے میں چونٹ آئے، کوئی بھی ایک حصہ زخمی ہو جائے تو پورا جسم اس درد کو جھیلتا ہے، پورا جسم اس بخار کو جھیلتا ہے، پورا جسم بے قرار ہو جاتا ہے، پورا جسم بے چینی محسوس کرتا ہے، پورے جسم کی نیند اڑ جاتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو پیش کر کے اصل میں یہ بتانا چاہا کہ امت کو جوڑے رکھنا چاہیے،
امت کو ملے رہنا چاہیے، امت کے اندر زبان کا تفرقہ یہ نہیں چلے گا، امت کے اندر یہ نسل کا تفرقہ نہیں چلتا۔ جس کسی نے بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہا اور اسلام کے پریرے کے تلے جمع ہو گیا، یہ ہمارا بھائی ہوتا ہے، اس کے لیے ہمارا دل نرم ہونا چاہیے۔ اگر کسی کو کوئی نقصان پہنچے، سب کا اس کے اندر احساس پیدا ہونا چاہیے۔ آج مسلمانوں پر جو ڈھایا جا رہا ہے، ہر بندے مسلم کا دل روتا ہے، ہر بندے مسلم چیختا ہے اندر سے اور کہتا ہے کہ اللہ یہ کیسا عذاب ہے جو ان لوگوں پر ٹوڑا جاتا ہے، اور دل ہی دل میں ان بندوں کے لیے دعا کرتا ہے۔ عزیز ساتھیوں، ہم اس موقع پر ہیں کہ ایسے موقع پر ہم اپنے ہاتھ اٹھائیں اور ان کے حق میں دعا کریں، کہیں کہ اللہ ان کی حفاظت کر، اے اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت کر، اے اللہ ہمارے مسلمان گھرانوں کی حفاظت کر، اور یہ بھی دعا کریں کہ جو دشمن اپنی دشمنی دکھانے کے لیے ننگا ناچ ناچ رہا ہے، اے اللہ اس کے ناچ کو ختم کر، اے اللہ اس کے ننگے پن کو ختم کر، ہندوستان میں امن قائم کر۔ اے عزیز ساتھیوں، ہم اس دعا کے اشد ضرورت مند ہیں۔ آج ہم یہاں پر جمعے کی نماز پڑھ رہے ہیں، ان علاقوں میں ہمارے بھائی، انہیں کہہ دیا گیا کہ مسجدوں میں آپ نماز نہیں پڑھیں گے، آپ کو نماز پڑھانا ہے تو جائیں گھر میں نماز پڑھیں۔ جب کہا گیا کہ گھروں میں جمعے کی نماز ہوتی نہیں، تو انہوں نے کہا کہ کورونا میں تو آپ نے گھروں میں نماز پڑھی، تو جاؤ ابھی بھی گھروں میں نماز پڑھو۔ تو وہاں کی مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں، وہاں کی مسجدیں رو رہی ہیں کہ مصلی نہیں ہیں، مصلی صاحب گھروں میں نماز پڑھ رہے ہیں، جمعے کا دن ہے، مسجد میں جمعہ نہیں چل رہا ہے۔ اللہ المستعان، یہ کیسا منظر ہم کو دیکھنے کو مل رہا ہے۔ عزیز ساتھیوں، دعا کیجئے، اور ساتھ ساتھ عام طور پر لوگ ایسے واقعات پیش آتے ہیں تو پوچھتے ہیں کہ حل کیا ہے، اس کا سلیوشن کیا ہے، ہم مسلمانوں کو کرنا کیا چاہیے۔ عزیز ساتھیوں، ہم مسلمانوں کو سب سے پہلے تو ان کے حق میں دعا کرنا چاہیے، اور اس کے بعد یہ ایسا موقع ہے کہ ہم ہماری اختلافات کو بالائے طاق رکھیں اور اسلام کے نام پر جمع ہو جائیں۔ مسلمان مسلمان کا بھائی ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ نے قرآن میں کہا، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، مومنین تو یہ سگے بھائی جیسے ہوتے ہیں۔ دیکھیے کتنے بہترین الفاظ ہیں، انما المؤمنون اخوة، یہاں پر لفظ اخوة استعمال ہوا ہے جو سگے بھائی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو اللہ نے کہا مومنین وہ ہیں جو گویا کہ آپس میں سگے بھائی ہیں، ان کے اندر اختلاف پڑے تو اس کا اصلاح کرنا چاہیے، انہیں جوڑے رکھنا چاہیے۔ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ، آپس میں اختلافات مت کرو، جھگڑو گے، آپس میں ٹوٹ ڈالو گے، آپس میں پھوٹ پڑے گی تو تمہاری ہوا نکل جائے گی، تمہاری طاقت ختم ہو جائے گی، تمہارا روب تمہارے دشمنوں پر ختم ہو جائے گا، اور اس کے بعد تمہاری مثال تو وہی ہے جس کو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، تو ہم تو ایک جھاگ جیسے بن جائیں گے۔ بڑی تعداد ہے، جیسے سیلاب کے چاروں طرف کف جمع ہوتا ہے جس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، ویسے ہماری اہمیت ہو جائے گی۔ عزیز ساتھیوں، یہاں پر ہمیں دعا کے ساتھ ساتھ جوڑنے کی بات کرنی چاہیے، جمع ہونے کی بات کرنی چاہیے، اتحاد کا وہ عنصر پیدا کرنا چاہیے۔ ہمارے اختلافات قیامت تک رہیں گے۔ بعض لوگ اختلافات کو لے کر پریشان ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ ان اختلافات کو کیسے ختم کریں۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اختلافات ختم ہونے والے نہیں ہیں، یہ قیامت تک چلتے رہیں گے، لیکن ان اختلافات کو ختم ہونا ہے جو بے بنیاد ہیں، جن کی کوئی دلیل نہیں، جن کا کوئی قرآن کا استناد نہیں، کوئی حدیث سے ثبوت نہیں، ایسے اختلافات کا تو ختم ہونا ہی۔ لیکن اس کے علاوہ جو اختلافات ہیں جن کے لیے اللہ نے انسان کو بنایا، یہ قیامت تک یہ اختلافات رہیں گے۔ ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے، یہ تربیت ہماری ہونی ہے کہ اختلافات کے باوجود کیسے ہم اتحاد پیدا کر سکتے ہیں، لڑائی کے باوجود کیسے ہم جمع ہو سکتے ہیں، اسلام کے نام پر جمع ہوں اور پھر لڑ لیں، یہ تو ہونا ہی۔ یاد رکھ لیجئے، لڑائی کا ہونا یہ انسانی طبیعت ہے، آپسی اختلافات کا ہونا یہ انسانی طبیعت ہے، یہ ہو کر ہی رہیں گے، لیکن جمع ہونے کی ایک عادت ہم کو ڈال لینی چاہیے۔ افسوس کہ ہماری دشمنوں نے ان چیزوں کو سمجھ لیا، افسوس کہ باطل لوگوں نے اس حکمت کو سمجھ لیا، انہوں نے ایک ایسے اللٹب بیوقوف کو بیچ میں بٹھا دیا اور اس کے اعتراف جمع ہو گئے۔ اب یہ اللٹب بیوقوف نے انہیں جمع کرنے کا پورا کام کیا،
और आप देख रहे हैं कि ये लोग कैसे नंगा नाच नाच रहे हैं और ये कैसी कैसी हरकतें कर रहे हैं, ऐसी ऐसी हरकतें कर रहे हैं जिन्हें देखकर इंसानियत सर पीट कर रह जाती है, इंसानियत सर पीट कर रह जाती है कि ये कैसे लोग हैं जिनके हाथों में ताकत चली गई है, ये कैसे लोग हैं जिन्हें ना तालीम है, जो ना समझ रखते हैं, जिनके पास कोई सलाहियत नहीं है, ऐसे बेवकूफ कम समझ कम जर्फ लोगों के हाथ में ताकत चली गई है। वो इसलिए कि उन्होंने एक ऐसे आदमी का इंतखाब किया जिसके पास जमा होना उन्होंने जरूरी समझा। आज हम मुसलमान इस नुक्ते पर अमल करें तो याद रख लीजिए, सारी दुनिया में किसी माए के लाल के अंदर दम नहीं कि मुसलमानों के आंखों में आंख ढाल कर देखें। काश हमने भी किसी एक इमामुल हिंद का इंतखाब किया होता। मैं तो कहूंगा कि एक इमामुल हिंद का इंतखाब करना चाहिए और इसे कहना चाहिए कि ये सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों का इमाम होगा। अब इमाम होने के लिए यह हरगिज जरूरी नहीं कि वो हर मैदान में बहुत बड़ा मर्तबा रखता हो। अगर इसके अंदर मामूली भी सलाहियत हो और तमाम मुसलमानों ने इसे आगे किया और कहा कि ये है हमारा नुमाइंदा और उसका इंतखाब चंद बुनियादी शुरू पर कर लिया जाए कि उसके अंदर पॉलिटिकल अवेयरनेस हो और वो दीनी तालीम में आफ्ता हो, मामलात को समझता हो, मुसलमानों के इख्तलाफात को जानता हो, मुसलमानों के अंदर जमातें उनके अंदर जो फिरके हैं इससे वाकिफियत रखता हो और कब कहां क्या बोले ऐसी बातें अगर वो जान ले, इसे इस्तेमाल करना जान ले, मैं तो कहूंगा कि इसे खड़ा कर दीजिए, इसके आसपास जमा हो जाइए। ये ऐसा हल है, अगर हमने ऐसा कर लिया तो याद रख लीजिए सारी दुनिया में कोई ऐसी ताकत नहीं जो हमारी मुखालफत कर सकती है, कोई हमारे मुकाबले में खड़ नहीं सकते। अब हमारा मसला यह है कि हमारा कोई नुमाइंदा नहीं, अब हमारा मसला यह है कि हमारा कोई लीडर नहीं, अब हिंदुस्तान के मुसलमानों का मसला यह है कि इनके यहां कोई इमामुल हिंद नहीं। मुसलमान तो बटे हुए हैं, सलाहियतें बहुत हैं, बस लोग कहते हैं कि मुसलमानों के पास पैसे नहीं, मुसलमानों में गरीबी है। मैं पूछता हूं क्या मुसलमान गरीब हैं? याद रख लीजिए अल्लाह ने खूब दौलतें दी, दौलत की मुसलमानों में कोई कमी नहीं है और मुसलमानों में अक्लमंदों की भी कोई कमी नहीं है, मुसलमानों में पढ़े लिखे इनकी भी कोई कमी नहीं है। इतना दबोचने के बावजूद आप देखते हैं कि IAS में, IPS में, IFS में बड़ी तादाद, अगरचे के कम है लेकिन एक तादाद पास करके बड़ी बड़ी जिम्मेदारों में मुसलमानों की बढ़ती है। मुसलमानों में पढ़ाई की कमी नहीं, मुसलमानों में पैसों की कमी नहीं, मुसलमानों में कमी है तो सिर्फ एक ऐसे मैग्नेट की जो पूरी ताकत को एक तरफ जमा करें, पूरी ताकत को एक तरफ जमा करें। जैसे आप मैग्नेट रखते हैं तो चारों तरफ के पुर्जे उसमें आके लग जाते हैं, ऐसे एक शख्सियत की जरूरत है जिसे मुसलमान अगर बिठा दें, मुसलमान अगर इसमें कामयाब हो जाए तो मैं कहूंगा कि एक बहुत बड़ी कामयाबी हमारे हाथ में आने वाली है। ऐ काश इन चीजों पर उम्मत के बुजुर्ग गौर करते, उम्मत के समझदार लोग इस नुक्ते पर गौर करते। अगर एक आदमी के बीच हम जमा हो जाएं तो हिंदुस्तान की सारी मस्जिदें महफूज हो जाएंगी, सारी मस्जिदों का इदारा बन सकता है, सारे मुसलमानों का इदारा बन सकता है और मुसलमान जमा होके अपनी बात सुना सकते हैं। लेकिन अफसोस कि शिमाली हिंदुस्तान में ऐसे मनाजिर देखने को नहीं मिलते। वहां पर मुसलमान बड़ी तादाद में होने के बावजूद यूपी के अंदर 60 ऐसे बड़े बड़े शहर हैं जिनमें मुसलमानों के बड़े बड़े मदरसे हैं, हर 40 किलोमीटर में एक बहुत बड़ा मदरसा होता है यूपी के अंदर, बिहार के अंदर मुसलमानों की तादाद और मुसलमानों की तालीम में वहां पर कोई कोताही नहीं। वहां तो सिर्फ एक ऐसी शख्सियत की जरूरत है इन लोगों को जोड़ें। देखिए हमारी सलाहियतें बिखेरी हुई हैं, हर आदमी कोई ना कोई सलाहियत रखता है, हर आदमी कोई ना कोई उसके अंदर खूबी रखता है, ये खूबियां बिखेरी हुई हैं, चारों तरफ पड़ी हुई हैं, कोई एक ऐसा आदमी हो इन खूबियों को जमा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर किसी को सफर में भी भेजा तो कहा कि एक अमीर का इंतखाब कर लीजिए। अगर सफर के दौरान आपका कोई अमीर नहीं होगा तो पूरे मुसाफिरीन में शैतान खेल खेलेगा, शैतान अपना रंग दिखाएगा, आपस में ये मुसाफिरीन झगड़ेंगे और आपस में खून के प्यासे भी होना मुमकिन है। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर तीन की भी टोली भेजी तो कहा कि तीन में से एक का अमीर होना लाजिम है, एक को आप चुन लीजिए।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر کے لیے ہمیشہ یہ نہیں چنا کہ سب سے بہتر ہو، بلکہ امیر کے لیے بنیادی چیزوں کو چیک کیا، دین، ایمان، اخلاق، ان چیزوں کو دیکھا اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر بنا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیش اسامہ کے نام سے ایک لشکر بھیجا تھا، یہ لشکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری زمانے کا آخری لشکر تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ لشکر بہت ہی اہمیت والا لشکر ہے، اب اسے آگے بڑھنا ہے، رومیوں سے فیصلہ کن مارکہ لڑنا ہے، فیصلہ کن لڑائی لڑنی ہے، اس کے بعد رومیوں کی طاقت بھرپور ختم کر دینی ہے۔ تو یہ سوچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لشکر کی تیاری کی، کئی مہینے کی، اور عمدہ لوگوں کو اس میں شامل کیا۔ ہم جانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کرنے کے بعد جب مدینہ پہنچے تو 150 لڑائیاں ہوئیں، 150 لڑائیاں ہوئیں، جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 17 سے لے کے 20 میں بنفس نفیس بجشم خدا موجود تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو 150 سے زیادہ ٹولیاں مارکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لڑے گئے، اس میں یہ بالکل آخری مارکہ تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ آپ کے جانے سے پہلے، آپ کے اس دنیا سے گزرنے سے پہلے معاملات کو سمیٹ لیا جائے اور اس پر ایک فل سٹاپ رکھ دیا جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہترین لشکر کا انتظام کیا۔ اب اس لشکر میں کسے داخل کیا؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو داخل کیا۔ اس لشکر میں عمر بن خطاب ہیں، اس لشکر میں عثمان الغنی ہیں، اس لشکر میں علی بن ابی طالب ہیں، اس لشکر میں اس وقت کے عمدہ صحابہ، بڑے صحابہ، سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سب اس لشکر کے ساتھ جاؤ گے۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ بن زید کو بلایا، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جاہلیت کے منہ بھولے لڑکے کے لڑکے تھے، زید بن حارثہ کے لڑکے تھے، جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت چاہتے تھے اور غیر معمولی صلاحیت کے حامل تھے، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے انہیں ایسی خوبیاں دی تھی کہ کم سن میں انہوں نے اپنا لوہا منوا لیا تھا صحابہ کے درمیان۔ ان کی عمر 21 سال کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسامہ بن زید کو بلایا اور بلا کر کہا کہ اے اسامہ، تم اس لشکر کی سرداری کرو گے، تم اس لشکر کے افسر بنو گے، تم اس لشکر کے امیر بنو گے۔ تو اسامہ بن زید کے پیروں تلے کی زمین نکل گئی، انہوں نے کہا کہ بزرگ ہیں، عمر ہیں، ابوبکر ہیں، عثمان ہیں، غنی ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین، یہ بڑے بڑے سرغنے ہیں، ان کے درمیان میں کیسی عمارت کر سکتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم ہی کو عمارت کرنی ہے، تم ہی کو امیر بننا ہے۔ تو اسامہ بن زید کہاں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی مخالفت کر سکتے ہیں؟ انہوں نے سر تسلیم خم کیا اور اس پیشکش کو مان لیا اور یہ امیر بن جاتے ہیں۔ اور جیسے ہی یہ خبر مدینہ میں پھیلتی ہے تو مدینہ کے بعض افراد آتے ہیں، آ کر کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ نے ایک کم سن لڑکے کو امیر بنا دیا، آپ نے کم سن لڑکے کو امیر بنا دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبوں سے کہا کہ اسامہ بن زید کی صلاحیات سے تم واقف نہیں ہو، اسامہ بن زید کی خوبیوں سے تم واقف نہیں ہو، اسے میں جانتا ہوں، اس نے کبھی بھی کسی بھی لڑائی میں، کسی بھی موقع میں ناکامیابی حاصل نہیں کی، وہ ہمیشہ کامیاب رہا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ اسامہ بن زید اس لشکر کی عمارت کریں۔ تو یہاں تک کہ بعض بزرگ آئے، انہوں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس موضوع کو چھیڑنا چاہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سننا پسند نہیں کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لشکر کو نکال ہی دیتے ہیں، جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام تھے، اس لشکر کے ساتھ جاتے ہیں مدینہ کے باہر سنیت الوداع میں، اس لشکر کو الوداع کہہ کے واپس پہنچتے ہیں تو بیمار پڑ جاتے ہیں۔ یہ لشکر واپس ہو جاتا ہے درمیان ہی سے، کیونکہ انہیں خبر پہنچ گئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ تو اسے معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ ایک لیڈر کا ہونا ضروری سمجھا۔ آج ہماری امت مسلمہ اس لیڈر کو قائم کرنے کے لیے، اسے نصب کرنے کے لیے، اس کے پیچھے چلنے کے لیے، اگر اپنی کامل استعداد، کامل تیاری کا مظاہرہ کر لیں، اس کے لیے کوششیں بھی کر لیں، عزیز ساتھیوں، میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہی اہم حل ہوگا اور ہندوستان کے تاریخ کا ایک اہم ٹرننگ پوائنٹ ہوگا۔ ھذا باللہ توفیق، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔